وائس آف امریکہ کے ساتھ میں ہوں علی فرقان. اس وقت میں پاکستان کی فوج کے صدر مقام یعنی جی ایچ کیو کے سامنے موجود ہوں اور یہاں پہ تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ اپنی پارٹی کے سربراہ عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے احتجاج کر رہے ہیں. یہ کارکنان کچھ گھنٹے قبل یہاں پہ پہنچے تھے جی ایچ کیو کے داخلی دروازے پہ, اس کو توڑتے ہوئے اندر داخل ہوئے اور وہاں پہ کچھ توڑ پھوڑ کی. اس کے بعد یہاں پہ پولیس کی جانب سے ان کارکنان کو منتشر کیا گیا اور اس کے لیے لاٹھی چارج اور آنسو گیس کا استعمال کیا گیا. سلسلہ ابھی بھی جاری ہے. کارکنان یہاں سے کچھ منتشر ہوئے ہیں اور کچھ جی ایچ کیو کا جو مرکزی داخلی دروازہ ہے اس سے کچھ فاصلے پہ پہنچے ہیں. پولیس کے جو اہلکار ہیں وہ اب یہاں پہ موجود ہیں اور انہوں نے ان کو کارکنوں کو منتشر کر دیا ہے, لیکن اس کے باوجود یہ کارکن کچھ ٹولیوں میں موجود ہیں. پولیس کی جانب سے کافی سارے کارکنان کو گرفتار بھی کیا گیا ہے اور شیلنگ کا سلسلہ بھی بدستور جاری ہے.